अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद हाशिम। आपका खैर मकदम है हमारी यूट्यूब चैनल राहत हाशिम में। उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि आप जहां भी रहें सलामत रहें। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। दोस्तों, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा कि तनवीन और नून साकिन के बाद अगर हुर्फ इख्फा आए तो नून की आवाज़ को नाक में छुपाकर पढ़ना है। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि अरबी तजवीद में इजहार किसे कहते हैं और कुरान मजीद की तिलावत में इजहार का कायदा कैसे अदा होता है। लेकिन ये लेक्चर देखने से पहले पिछला लेक्चर यानी लेक्चर नंबर 17 ज़रूर देखें ताकि आप ये वाला लेक्चर अच्छे से समझ पाएं। तो चलिए आज के लेक्चर पे आते हैं। दोस्तों, जैसा कि लफ्ज़ इजहार से खुद ही पता चलता है कि इजहार के माने हैं ज़ाहिर करना। क्या ज़ाहिर करना? नून की आवाज़ को ज़ाहिर करना, फिर चाहे वो नून की आवाज़ तनवीन से निकले या नून साकिन से निकले। यानी जो हमने पिछले लेक्चर में इख्फा का कायदा पढ़ा, ये उसका अपोजिट है। इख्फा में हमने पढ़ा था कि नून की आवाज़ को नाक में छुपाकर गुन्ना करके पढ़ना है, लेकिन यहाँ इजहार में नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ना है, यानी गुन्ना नहीं करना है। जैसे हमारे कारी हजरात सूरह इखलास की तिलावत में यहाँ पढ़ते हैं, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, यानी वो यहाँ इख्फा नहीं करते हैं, बल्कि इस तनवीन में जो नून की आवाज़ निकलती है उसको पूरी तरह से ज़ाहिर करके पढ़ते हैं। यानी वो यहाँ कुफुवन अहद नहीं पढ़ते हैं, बल्कि नून की आवाज़ को पूरी तरह से ज़ाहिर करके पढ़ते हैं, जैसे कुफुवन अहद। तो ये जो यहाँ नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ते हैं, इसी चीज़ को इजहार कहते हैं। ये तो हो गया कि इजहार किसे कहते हैं। अब हम देखेंगे कि इजहार का कायदा कैसे अदा होता है। इसके लिए हमें 6 हुरूफ याद रखने हैं। वो 6 हुरूफ कौन से हैं? वो हैं हमज़ा हा, आइन हा और गैन खा। इन 6 हुरूफ को हुरूफ हल्की बोलते हैं, जो कि हमने लेक्चर नंबर 4 में ऑलरेडी पढ़े हैं। अब जब हमें ये 6 हुरूफ यानी हुरूफ हल्की याद हो गए, इसके बाद हम इजहार का कायदा यहाँ नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 9 में देखते हैं कि तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की आवें तो नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। मतलब ये कि तनवीन और नून साकिन के बाद अगर हुरूफ हल्की में से कोई हुरूफ आए तो वहाँ तनवीन में जो नून की आवाज़ निकलती है उस नून की आवाज़ को पूरी तरह से ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। जैसे इस नारुन हामिया में इस तनवीन यानी 2 पेश में नून की आवाज़ निकलती है, यानी रा 2 पेश रुन। तो इस रा 2 पेश रुन को हमें रुन ही पढ़ना है। क्यों? क्योंकि इस तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से हा आता है। अब अगर इस रुन के बाद हुरूफ इख्फा के 15 हुरूफ में से कोई हुरूफ आ जाता तो फिर इसको रुन नहीं पढ़ना था, बल्कि इसमें फिर नून की आवाज़ को नाक में छुपाकर पढ़ना था, जैसे रा 2 पेश रूम। इख्फा और इजहार दोनों तनवीन और नून साकिन के कायदे हैं, यानी दोनों में देखना है कि तनवीन के बाद हुर्फ इख्फा आता है या हुर्फ हल्की, या नून साकिन के बाद हुर्फ इख्फा आता है या हुर्फ हल्की।
یعنی تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر حرف اخفا آتا ہے تو نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے، جیسے ہم نے پچھلے لیکچر میں دیکھا۔ اور اگر تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف حلقی آئے تو نون کی آواز کو پوری طرح سے ظاہر کر کے پڑھنا ہے۔ کیسے ظاہر کر کے پڑھنا ہے یہ ہم ان دی گئی اگزامپل سے دیکھیں گے۔ جیسے یہاں پر لکھا ہے طیرن ابابیل، اس میں یہ جو تنوین ہے یعنی ارا دو زبر اورن، اس کے بعد یہ جو حمزہ ہے یہ حروف حلقی کے 6 حروف میں سے آتا ہے۔ تو اظہار کا قاعدہ ہمیں کیا کہتا ہے کہ تنوین کے بعد اگر حرف حلقی آئے تو تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس نون کی آواز کو پوری طرح سے ظاہر کر کے پڑھیں گے، یعنی یہاں اظہار میں نون کی آواز کو چھپا کر نہیں پڑھیں گے اخفا کی طرح، بلکہ نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے طیرن ابابیل، یعنی اس حمزہ کی وجہ سے یہاں نون کی آواز کو پوری طرح سے ظاہر کر کے پڑھا۔ پھر اسی طرح دوسری اگزامپل میں ہے نارن حامیہ، تو یہاں بھی اس تنوین کے بعد حرف حلقی حا آتا ہے، جس کی وجہ سے اب اس تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، یعنی نارن حامیہ نہ کہ نارون حامیہ۔ پھر اسی طرح یہاں نون ساکن کے بعد حرف حلقی خا آتا ہے، جس کی وجہ سے اس نون ساکن کے نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے لمن خشیہ، یعنی نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھا۔ یہاں نون ساکن کے بعد حرف حلقی غین آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے من غیرہ۔ پھر اس تنوین یعنی 2 زیر کے بعد حرف حلقی عین آتا ہے، جس کی وجہ سے اس تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے یومئذ علیہا۔ پھر یہاں اس نون ساکن کے بعد ہا آتا ہے جو کہ حرف حلقی ہے، اور اس ہا کی وجہ سے اس نون ساکن میں جو نون کی آواز ہے اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے من ہو۔ یہاں اس نون ساکن کے بعد عین آتا ہے جو کہ حرف حلقی ہے، اور اس حرف حلقی عین کی وجہ سے یہاں نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے من۔ اور یہاں تنوین کے بعد حمزہ آتا ہے، اور یہ بھی حرف حلقی ہے، جس کی وجہ سے یہاں بھی تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے عینن، یعنی اب ہم اس کو پڑھیں گے من عینن آنیہ۔ یہاں تنوین 2 زبر کے بعد حرف حلقی حمزہ آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں 2 زبر میں جو نون کی آواز ہے اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے کفواً احد۔ پھر اسی طرح یہاں نون ساکن کے بعد حرف حلقی عین آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے فمن عفی۔ یہاں اس نون ساکن کے بعد حمزہ آتا ہے جو کہ حرف حلقی ہے، اور اس حمزہ کی وجہ سے یہاں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے من اخیہ۔ یہاں اس نون ساکن کے بعد حمزہ آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے من اذن۔ یہاں اس تنوین 2 پیش کے بعد حرف حلقی حا آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں تنوین میں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے کتاب حکیم۔ یہاں اس تنوین کے بعد
حرف حلقی غین آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے عذاب غلیظ۔ اور لاسٹ میں یہاں اس تنوین دو زیر کے بعد یہ حمزہ آتا ہے، جس کی وجہ سے اس تنوین میں نون کی آواز پر اظہار ہوگا، جیسے حاسدین اذا حسد۔ تو اب اگر ہم اخفا اور اظہار کے قاعدوں میں کمپیریزن کریں گے تو اخفا میں نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھتے ہیں، جیسے من شر، اور اظہار میں نون کی آواز کو پوری طرح سے ظاہر کر کے پڑھتے ہیں، جیسے کفواً احد، نہ کہ کفواً احد۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، ساتھ ہی ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ جو ہمارے آنے والے ویڈیو لیکچرز ہیں ان کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا نیچے کومنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو آج کا یہ ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔